ایک پائلٹ نے مجھے قصہ سنایا کہ امریکہ میں ایک پائلٹ کا میٹر شارٹ ہو گیا کسی بات پہ، اس کو خودکشی کا خیال ہوا، تو اس نے کیا کیا ہے، کاکپٹ کا دروازہ لاک کیا، جہاز کا رخ نیچے کیا، واش روم میں گھس گیا، کنڈی لگا دی اندر سے. اب لوگ دیکھ رہے ہیں ہم کہاں جہاں کہاں رہے تھے بھائی جہاں کہاں رہے ہیں، کچھ کر سکتے ہو؟ کھڑکیوں سے چھلانگے لگاؤ گے، کیا کرو گے؟ کچھ بھی نہیں کرو گے، بس انا للہ. نہ اس پہ کوئی کیس کر سکتے ہو جو واش روم میں گھسا ہوا ہے، اس کو بولا بھائی تجھے قبض ہے تو ہم سے وہ لے لے، کیا ہوتی ہے وہ، جمال گھوٹا لے لے، وہ کنڈی لگا کے بیٹھا ہوا ہے، دروازہ بجا رہے ہیں بھائی کھول. نہیں، یہ کسی پائلٹ نے سنا، اگر چھوڑی ہے تو اسی نے چھوڑی ہے، مجھے نہیں پتا، مجھے کسی پی آئی اے کے بندے نے سنایا تھا. تو امریکہ کا کوئی واقعہ کوئی پرانا، تو وہ کیا کیا اس نے، یوں کر کے چلا گیا. اب جا رہا ہے نیچے جہاز، لوگ دیکھ رہے ہیں کہاں جا رہے ہیں یار، چیخو پکار، انا للہ و انا الیہ راجع. تو بھائی کسی بھی ٹائم پہ کسی کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس لیے عمران خان نے جو کہا تھا نا، گھبرانا نہیں ہے، یہ بہت سنہری حروف سے لکھنے کا لفظ ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، تیار رہنا. گھبرانا کس چیز سے ہے؟ موت سے نہیں، موت کے بعد کی زندگی سے. بس ختم، موت کے بعد کی زندگی سے گھبرانا ہے کہ وہاں چترول لگیں گے یا کیا ہوگا، اچھا حساب ہوگا، اس سے گھبرانا ہے. اللہ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.